امجد آرائی صاحب وہ اسانجو دوست آئے اسانجے بھاوا انہیں جی فرماس تے ماں اردو ہی سونگ آئے ماں دوستان گیا پیش کیا دو آخری مجھے سونگ آئے بعد میں گھڑ صاحب جو لارو گجان چلا سے فیاض حسین رند جی فرماس سے کلام لے آئے مجھو بھا ریس کشمیر خان زرداری آئے انہ جو مینیجر بھا عبدالقیوم عباسی بھاو ڈاکٹر خالد بلال بھاو مٹھل خاص کے بھا خادم چاندیو صاحب جا سبھی دوست ریس ریس غلام نبی کانیو صاحب ادا سکندر خاص کے صاحب ریس کیسر خان زرداری ادا شوکت زرداری مجھے اس کا غم نہیں جو بدل گیا زمانہ مجھے اس کا غم نہیں جو بدل گیا زمانہ میری زندگی ہے تم سے وہ کہیں تم بدل نہ جانا میری زندگی ہے تو میری ہر خوشی ہے تو ہی پیار تو ہی چاہت تو ہی بندگی تو میری خوشی ہے تو
की है तू।